बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे व्यूवर्स, सोलापुर फिल्म सिटी में आप तमाम का दिली खैर मकदम करता हूँ। शायर मशरिक डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मोहब्बत कबूल न हो तो आगे बढ़ें, जब मोहब्बत की तारीफ न की जाए तो चले जाओ। उम्मीद है कि वक्त उस शख्स को सिखाएगा कि हकीकी और सच्ची मोहब्बत क्या है। अगर आप किसी ऐसे दोस्त की तलाश में हैं जो बेऐब है, तो आप हमेशा दोस्त के बगैर होंगे। एक मोमबत्ती दूसरी मोमबत्ती को रोशन करते हुए कभी अपनी रोशनी नहीं खोती। जो चीज़ आपके पास नहीं आती उस पर गम न करें। कुछ चीज़ें जो आप चाहते हैं नहीं आती, वो आफात को आने से रोकती हैं। आपका रास्ता अकेले का है, दूसरे आपके साथ उस पर चल सकते हैं, लेकिन आपके लिए उस पर कोई नहीं चलता। शायर मशरिक डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। जब कोई आप पर तनकीद करता है या आपसे अख्तलाफ करता है, तो आपके दिल में नफ़रत की एक छोटी सी चूंटी जन्म लेती है। अगर आप उस चूंटी को एकदम नहीं मारते तो वो सांप बन सकती है। सब्र करो, जहां तुम अंधेरे में बैठे हो वहां सुबह होने वाली है इंशाअल्लाह। जानने का फन ये जानना है कि किस चीज को नजरअंदाज करना है। अपने दिल में मिठास तलाश करो, फिर तुम्हें हर दिल में मिठास मिलेगी। रास्ते पर चलना शुरू करते हैं, रास्ता नजर आने लगता है। अपने आप को अपने ख्यालात से बचाओ। अपनी ज़रूरियात के लिए दूसरों की तरफ मत देखो। जिसने तुम्हें पैदा किया वो तुम्हारी ज़रूरियात भी पूरी करेगा इंशाअल्लाह। कभी भी किसी खुशी के जाने पर गम न करो जो हमेशा के लिए चली गई है, क्योंकि ये आपके पास किसी और शक्ल में वापस आएगी, ये यकीनी तौर पर जान लें। तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारी ख्वाहिश की वजह से हैं। ख्वाहिश छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा। हम जितना पुरसुकून होते हैं उतना ही ज़्यादा सुन सकते हैं। जो चीज़ मैं चाहता हूँ वो भी मुझे ढूंढ रही है और मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा कर रही है। यहाँ एक बहुत बड़ा राज है हर शख्स के लिए जो उसे समझ सकता है। बर्दाश्त के कानों से सुनो, रहम की आँखों से देखो और मोहब्बत की ज़बान से बात करो। मेरे प्यारे दिल, कभी भी अपने आप को दूसरों से बेहतर मत समझो। उनके दुख दर्द को हमदर्दी के साथ सुनो। अगर तुम सुकून चाहते हो तो किसी के बारे में बुरे ख्यालात न रखो। आप परों के साथ पैदा हुए हैं, आप रेंगने के लिए नहीं। आपके पास पंख हैं, उन्हें इस्तेमाल करना और उड़ना सीखो। अगर आपको जिंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब न करते। जब मैं किसी चीज़ के पीछे भागता हूँ तो मैं गम और परेशानियों का सामना करता हूँ। अगर मैं सब्र की जगह पर बैठूँ तो मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत है वो मेरे पास खुद आएगी, किसी दर्द के बगैर। दरख्त की तरह बनो और मरे हुए पत्तों को गिरने दो। चीज़ों के सही या गलत होने के अलावा भी एक मैदान है। मैं आपसे वहाँ मिलूँगा। आप जो नहीं जानते उसे दूसरों को न सिखाएं।
جب آپ ایک مشکل دور سے گزرتے ہیں، جب ہر چیز آپ کی مخالفت کرنے لگتی ہے، جب آپ محسوس کرتے ہیں کہ اب 1 منٹ اور برداشت نہیں کر سکتا، تو ہمت نہ ہارے، کیونکہ وہ وقت اور جگہ ہے جہاں راستہ ضرور بدلے گا۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ رات کی طرح بنو جو دوسروں کے عیب چھپانے کے لیے ہوتی ہے، سخاوت کے لیے بہتے پانی کی طرح بنو، غصے کے لیے موت کی طرح بنے، حیا کے لیے زمین کی طرح بنے، جیسے تم ہو ویسے ہی دوسرے کے سامنے ظاہر ہو۔ اگر آپ صرف پیسہ چاہتے ہیں تو آپ کو خریدا اور بیچا جائے گا، اگر آپ کو کھانے کا لالچ ہے تو آپ کو ایک روٹی بن جائیں گے۔ یہ ایک حقیقت ہے، آپ جس چیز سے پیار کرتے ہیں آپ وہی بن جاتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ اپنے یقین سے زیادہ بہادر ہیں اور اپنے تصور سے دگنا خوبصورت ہیں۔ آپ کو اپنا دل توڑتے رہنا ہے جب تک کہ یہ کھل نہ جائے۔ حاصل کرنے کے بعد شکریہ ادا کرنا آسان ہے، آپ جو چاہتے ہو اسے حاصل کرنے سے پہلے شکر گزار رہیں۔ لوہے کا کلہاڑ لکڑی کا ایک چھلکا تک نہیں اتار سکتا جب تک اس کے ساتھ خود لکڑی کا دستہ نہ ہو۔ مصیبت اس حالت کا نام ہے جس میں انسان اپنے مداحوں سے نجات پا کر خود کو پہچانتا ہے۔ شکر کو چادر کی طرح پہنو اور یہ آپ کی زندگی کے ہر کونے کو چھپائے گا۔ آپ جس چیز کی تلاش کرتے ہیں اس سے آپ اپنی قدر ظاہر کرتے ہیں۔ تنہا محسوس نہ کرو، ساری کائنات تمہارے اندر ہے۔ اداس دوست کے ساتھ دیر تک مت بیٹھو۔ جب آپ باغ میں جاتے ہیں تو کیا آپ صرف جھاڑیوں کو دیکھتے ہیں؟ 3 چیزوں میں کبھی شرم محسوس نہ کرو۔ نمبر 1 پرانے کپڑوں میں، نمبر 2 غریب دوستوں میں، نمبر 3 بوڑھے ماں باپ ہونے پر۔ اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر۔ بعض اوقات لوگ اچھا بننے کے لیے اتنی بھی کوشش نہیں کرتے جتنا اچھا نظر آنے کے لیے کرتے ہیں۔ حق گوئی پر الزام لگایا جا سکتا ہے لیکن حق گوئی کو کوئی شرمندہ نہیں کر سکتا۔ لوگ پہلے آزادی کے لیے جنگ کرتے ہیں، پھر قانون کو آواز دیتے ہیں اور آزادی اس کی نظر کر دیتے ہیں۔ کامیابی کا دار و مدار اپنی محنت یا دوسروں کی جہالت پر ہوتا ہے۔ جانتے ہو سکون کیا ہے؟ اپنے رب سے اکیلے میں بیٹھ کر گفتگو کرنا۔ ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے کہ کون کتنا مخلص ہے، لیکن وقت اور دوری احساس دلا دیتے ہیں۔ دلائل جتنے کمزور ہوں گے الفاظ اتنے ہی سخت ہوں گے۔ جو شخص صرف عقل مند ہے وہ قابل رحم حالت میں زندگی بسر کرتا ہے۔ خاموشی اظہار نفرت کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ بعض لوگ اپنی ابتدائی عمر، زندگی کے آخری حصے کو
خوشگوار بنانے میں لگا دیتے ہیں۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ نصیب کیسا بھی ہو، اگر نماز اور قرآن سے مدد لے کر اللہ سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ رشتے ایک دوسرے کا خیال رکھنے کے لیے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کا استعمال کرنے کے لیے نہیں۔ شاعر مشرق سر ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ اچھا اور سچا تعلق رکھنے کے لیے اداکاری کی نہیں، وفاداری کی ضرورت ہوتی ہے۔ شاعر مشرق سر ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ رشتے بنانے سے پہلے رشتوں کا تقدس سیکھیے۔ بات بنانے کے لیے الفاظ تو بہت سارے ہوتے ہیں، لیکن کردار بنانے کے لیے اعمال درکار ہوتے ہیں۔ اپنے کردار کو سنبھالیے۔ تم لوگ بھی کتنے عجیب ہیں، نشانیاں رکھتے ہیں اور لوگوں کو کھو دیتے ہیں۔